अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं रेहान नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल हकीकत जानो। दोस्तों, नूरुद्दीन जंगी दुनिया इस्लाम के एक मिसाली हुक्मरान गुजरे हैं। नूरुद्दीन जंगी के बारे में इब्ने असीर ने लिखा कि मैंने खुलफाए राशिदीन और खलीफा उमर बिन अब्दुल अजीज़ के बाद नूरुद्दीन जंगी से बेहतर सीरतमंद और आदिल हुक्मरान नहीं देखा। आपका पूरा नाम अल मालिक अल आदिल नूरुद्दीन अब्दुल कासिम मोहम्मद इब्ने इमादुद्दीन जंगी था और बहुत नेक और इबादतगार शख्सियत के हामिल थे और आपने तहज्जुद कभी कज़ा नहीं की थी। आप 1118 ईस्वी में पैदा हुए और आपके वालिद इमादुद्दीन जंगी भी एक नेक हुक्मरान थे। जब इमादुद्दीन जंगी का इंतकाल हुआ तो उनके दो बेटों सैफुद्दीन गाजी और छोटे बेटे नूरुद्दीन जंगी के दरमियान सल्तनत तकसीम कर दी गई और इस तरह नूरुद्दीन जंगी के हिस्से में हलब और सैफुद्दीन के हिस्से में मोसल की हुक्मरानी आई। नूरुद्दीन जंगी एक इंतहाई काबिल हुक्मरान थे। उन्होंने अपनी जंगी सलाहियतों को इस्तेमाल में लाकर अपने आसपास की सलीबी रियासतों पर हमला करके उनको फतह कर लिया और आपके सिपा सालार सलाहुद्दीन अयूबी थे। नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह को बैतुल मक़दस फतह करने की आरजू थी और उसके लिए उन्होंने नायाब लकड़ी से एक मिंबर भी तामीर करवाया, जो उनकी ख्वाहिश थी कि जब वो बैतुल मक़दस फतह करेंगे तो मस्जिद अक्सा में इस मिंबर को रखेंगे। लेकिन उनकी ये आरजू उनकी ज़िंदगी में पूरी नहीं हो सकी, जिसके बाद सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने नूरुद्दीन जंगी का ये ख्वाब पूरा किया और वो मिंबर मस्जिद अक्सा में रखवाया, जो आज भी मस्जिद अक्सा में मौजूद है। दोस्तों, हज़रत नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह दुनिया इस्लाम के वो वाहिद हुक्मरान हैं जिनको 3 मरतबा नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई और इस ज़ियारत के साथ एक ऐसा वाक़या जुड़ा है जो मदीना की तारीख़ की तमाम किताबों में तहरीर है। ये वाक़या मुकम्मल तफसील के साथ आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल हकीकत जानो को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि ऐसी ही हकीकत से भरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों, ये वाक़या 1557 हिजरी में पेश आया जब यहूदी शैतान सिर्फ टेम्पलर्स ने मुसलमानों के खिलाफ साजिश रचाई। उस वक्त शाम पर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की हुकूमत थी। एक रोज़ नूरुद्दीन मामूल के मुताबिक तहज्जुद की नमाज के लिए बेदार हुए और फिर नमाज पढ़कर सो गए। जैसे ही आपको नींद आई तो आपको ख्वाब में हुजूर नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई, जिसमें 2 मजीद चेहरे भी उनको दिखाए गए और उसके बाद हुजूर नबी करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरुद्दीन जंगी से मुखातिब हुए और फरमाया कि इन 2 लोगों के शर से हमें महफूज करो। इसके बाद ख्वाब ख़त्म हो गया। आप उठे और वज़ू किया और 2 नफल नमाज अदा की और उसको महज एक ख्वाब समझा और फिर सो गए। एक मरतबा फिर ख्वाब में आपको हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई और यही हुक्म दोबारा दोहराया गया। आप फिर बेदार हुए और वज़ू करके 2 नफल नमाज अदा की और फिर सो गए। तो जैसे ही नींद आई तो तीसरी बार फिर आपको हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई और हुक्म को दोहराया गया। नूरुद्दीन जंगी एक बार फिर उठकर बैठ गए। 3 बार ख्वाब में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत और उनके हुक्म ने नूरुद्दीन जंगी को बेचैन कर डाला। आपका सारा जिस्म पसीने से शराबूर था और आप इंतहाई परेशान हो गए। आपने फौरन अपने मुशीर ख़ास जमालुद्दीन अस्फ़हानी को तलब किया और उसको सारा ख्वाब बताया। जमालुद्दीन अस्फ़हानी ने आपसे कहा कि शायद अल्लाह ताला आपसे ही कोई बड़ा काम लेने का इरादा रखता है और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ आपको ही इस मकसद के लिए चुना है और मेरा मशवरा ये है कि ये ख्वाब आप किसी से ना कहें और जितनी जल्दी हो सके मदीना की तरफ कूच कर जाएं।
آپ نے فجر کی نماز پڑھتے ہی 20 لوگوں کا مختصر قافلہ تیار کیا اور اپنے ساتھ تحائف اور دینار رکھے اور مدینہ منورہ کی طرف نکل پڑے۔ شام اور مدینے کا فاصلہ بہت طویل ہے، جس میں 20 سے 25 روز لگ جاتے تھے، لیکن نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے دماغ سے ایک سیکنڈ کے لیے بھی وہ خواب اوجھل نہ ہو رہا تھا، اور آپ نے سفر کے پڑاؤ کو مختصر اور تیز سفر کر کے 25 دن کا سفر 16 دن میں مکمل کر لیا۔ جیسے ہی آپ مدینہ منورہ پہنچے تو حاکم مدینہ نے آپ کا استقبال کیا۔ آپ نے حاکم مدینہ کو اپنے آنے کی اصل وجہ بیان کر دی، لہٰذا حاکم وقت کے مشورے سے ہی مدینہ شہر کے داخلی دروازے کے قریب سلطان کی طرف سے ایک پرتکلف دعوت کا انتظام کیا گیا، جس میں مدینہ کے ہر خاص و عام کو آنے کی دعوت دی گئی۔ مدینہ کے تمام لوگ اس دعوت میں شریک ہوئے اور دعوت کے بعد ہر شخص سلطان کو آ کر ملا، جس کو سلطان ہدیہ دیتے اور اس کے چہرے کو غور سے دیکھتے تھے۔ جب تمام لوگ سلطان سے مل لیے تو سلطان نے حاکم مدینہ سے پوچھا کہ کیا تمام لوگ کھانا کھا کر مجھ سے مل چکے ہیں؟ تو حاکم مدینہ نے جواب دیا، جی تمام لوگ آپ سے مل چکے ہیں، سوائے 2 بوڑھے بزرگوں کے جو انتہائی نیک سیرت، عبادت گزار اور مالدار لوگ ہیں اور اپنا زیادہ تر وقت عبادت میں ہی گزارتے ہیں۔ سلطان نور الدین زنگی کو شک گزرا اور آپ نے کہا کہ ان دونوں کو بھی بلایا جائے، ہم ان کو بھی ہدیہ دینا چاہتے ہیں۔ جب ان کو بلانے بھیجا گیا تو انہوں نے یہ کہہ کر آنے سے انکار کر دیا کہ اللہ کا دیا ان کے پاس بہت ہے، انہیں اس کی ضرورت نہیں۔ جب یہ جواب سلطان نور الدین زنگی نے سنا تو حکم دیا کہ ان دونوں کو ہر صورت ان کے سامنے پیش کیا جائے۔ حکم کی تعمیل ہوئی اور ان دونوں بزرگوں کو آپ کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا گیا۔ جیسے ہی وہ دونوں سلطان کے سامنے آئے تو سلطان نے ان دونوں کو فوراً پہچان لیا۔ یہ دونوں وہی چہرے تھے جن کو حضور نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خواب میں سلطان کو دکھایا تھا اور حکم دیا تھا کہ ان کے شر سے ہماری حفاظت کرو۔ سلطان نے اپنے غصے پر قابو رکھتے ہوئے سوال کیا کہ تم لوگ کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ ہم مراکش کے رہنے والے ہیں اور یہاں حج کی نیت سے آئے تھے اور اب اپنی بقیہ زندگی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں میں گزارنا چاہ رہے ہیں۔ لہٰذا انہوں نے روضہ رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بالکل ساتھ مغرب کی جانب ایک گھر خرید رکھا تھا۔ سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ ان دونوں کے ساتھ ان کا گھر دیکھنے چلے گئے۔ گھر میں جب داخل ہوئے تو یہ ایک کمرے پر مشتمل گھر تھا، جس کے اندر کچھ قرآنی نسخے، کچھ سامان اور چٹائی نظر آئی جو زمین پر بچھا رکھی تھی۔ نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے جب چٹائی ہٹائی تو ان دونوں کے چہرے زرد پڑ گئے۔ چٹائی کے نیچے ایک سرنگ کا دہانہ موجود تھا، جس کا رخ روضہ رسول نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف تھا۔ نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے غصے سے چنگھاڑ کر بولا کہ تم لوگ کون ہو؟ انہوں نے لرزتی ٹانگوں سے جواب دیا کہ ہم لوگ عیسائی ٹیمپلرز ہیں اور ہمیں صلیبیوں نے تربیت دے کر مدینہ بھیجا تاکہ ہم لوگ سرنگ کھود کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسد اقدس کو نکال کر یہاں سے لے جائیں۔ نعوذ باللہ۔ ہم رات بھر سرنگ کھودتے تھے اور مٹی صبح پانی کی مشک میں ڈال کر جنت البقیع قبرستان میں پھینک آتے تھے۔ یہ لوگ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک کے تقریباً قریب پہنچ چکے تھے۔ نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی گھر میں اسی وقت ان دونوں ملونوں کا سر قلم کروا دیا اور پھر روضہ رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد ایک خندق کھدوائی۔ یہ خندق اتنی گہرائی تک کھدوائی گئی کہ پانی کے آثار نمایاں ہو گئے۔ تب اس میں پگھلا ہوا سیسا ڈال دیا گیا اور یہ سیسا اس حد تک ڈالا گیا کہ زمین اور سیسا آپس میں برابر ہو گیا تاکہ دوبارہ کسی کافر کی روضہ اقدس حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے کی جرت نہ ہو۔
آپ نے روضہ اقدس کے قریب اس دور کی مسجد نبوی کے احاطہ میں برجی بھی تعمیر کروائی، جہاں 24 گھنٹے ایک مسلح سپاہی روضہ اقدس کی حفاظت پر مامور رہتا تھا۔ نور الدین زنگی نے جب ان دونوں ملعونوں کو ہلاک کر دیا تو پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے کہ اس عظیم کام کے لیے آقائے دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس حقیر غلام کو چنا۔ اس سعادت کی خوشی سے ان کے عشق رسول میں آنسو تھمنے کا نام نہ لے رہے تھے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت اقدس نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا، وما علینا الا البلاغ المبین۔